خدائے وحدہ لا شریک کی عظمتوں کی بریائی کا قدرت و اکتائی کا ترانہ گنگناتے چلے، جو صاحب کمال ہے، جو بے نظیر بے مثال ہے، دماغ جس کا تصور نہیں کر سکتا، آنکھیں جس کا ادراک نہیں کر سکتی، دل جس کا تخیل نہیں کر سکتا، اسی کے ذکر میں شبزار لہلہاتے ہیں، اسی کی یاد میں شاخیں مسکراتی ہیں، اسی کے ذکر میں سبزار لہلہاتے ہیں، اسی کے ذکر میں پھول مسکراتے ہیں، اسی کی یاد میں شاخیں جھومتی ہیں، اسی کی یاد میں موجیں گھومتی ہیں، اس کا ذکر روح کائنات ہے، چمک تیری آیا بجلی میں، آتش میں، شرارے میں، جھلک تیری ہو یادا چاند میں، سورج میں، تارے میں، بلندی آسمانوں میں، زمینوں میں، تیری پستی روانی بحر میں، افتادگی تیرے کنارے میں۔ آئیے دوستو آج کے اس محفل کا آغاز کتاب الہی کی شمع روشن کر کے کیا جائے، اور اس کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں محترم جناب قاری عرفان الدین ولید پوری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور میں تلاوت کلام الہی سے اس محفل کا آغاز فرمائیں کہ مقام فانی مقی فانی ازل تیرا ابد تیرا، خدا کا آخری پیغام تو ہے جاویدہ تو ہے۔ مائک پر قاری عرفان الدین صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا، بما وإن كنت من قبله لمن الغافلين، إذ والشمس والقمر رأيت
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفرق
الفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل لم يلد ولم يولد ولم يولد